अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज की जो वीडियो है ये मैं एक बोझल दिल के साथ करने पे मजबूर हूँ। आपको याद होगा मैंने जब ये प्रोग्राम शुरू किया था तो उसके कुछ देर के बाद मुख़्तलिफ़ लोगों ने हमें जॉइन किया, मुख़्तलिफ़ लोगों से ज़ाहिर है एक पुराना ताल्लुक़ है। उनमें से एक हमारे दोस्त थे, उनका नाम था डॉक्टर शाहिद कुरैशी। आपको याद होगा, मैं आपको तस्वीर भी दिखा देता हूँ। ये डॉक्टर शाहिद कुरैशी साहब जो हैं, इन्होंने मेरे साथ प्रोग्राम करना शुरू किया और आपकी मोहब्बत थी, बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स भी आया, बहुत अच्छा उनका एक इंटरेक्शन था हमारे साथ, लोगों के साथ भी उनका एक अच्छा ताल्लुक़ बन गया। बड़े ही ज़बरदस्त किस्म के शोज़ हमने किए उनके साथ, तो बड़े दबंग किस्म के। और डॉक्टर शाहिद का बड़ा एक अपना एक स्टाइल जो आप हमेशा देखते थे। आज मैं आपको बताने पे ये मजबूर हूँ कि डॉक्टर शाहिद इस दुनिया में अब नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जिस तरह आपको शौक हुआ है ये बात सुन के, इसी तरह मुझे हुआ है। और मुझे इसलिए भी हुआ क्योंकि मेरे साथ डॉक्टर शाहिद का बड़ा पुराना ताल्लुक़ था। और मैं जब अमेरिका में भी होता था तो उस वक़्त भी उनके साथ एक ताल्लुक़ रहता था। और जर्नलिस्ट जो होते हैं नॉर्मली एक-दूसरे के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, ख़बरें भी शेयर करनी होती हैं, मुख़्तलिफ़ चीज़ें डिस्कस बंदा कर लेता है, तो वो इंटरेक्शन करने के साथ-साथ इंसान अपनी जो ग्रूमिंग है वो भी साथ कर रहा होता है। तो डॉक्टर शाहिद का ये था कि वो अपना वहाँ पे एक उन्होंने वेब पोर्टल बनाया हुआ था लंदन पोस्ट के नाम से, उसको भी चलाते थे। देन ही वाज़ अ डॉक्टर ऑल्सो, डॉक्टर इन अ सेंस के उन्होंने पीएचडी वगैरह भी की हुई थी। फिर उनका एक ट्रैवलिंग का एक्सपीरियंस था, सेंट्रल एशिया के ऊपर बड़े एक्सपर्ट थे। टर्की के ऊपर बड़ा उनका एक नॉलेज था, वहाँ पे भी वो जाते रहते थे, उनका एक बड़ा एक्सपोज़र था। तो ही वाज़ अ वेरी गुड जर्नलिस्ट। तो मुझे तो पता ही नहीं था। मैं चूँकि कोई 3-4 महीने पहले उनको हार्ट ट्रबल हुई थी। तो मुझे उन्होंने फ़ोन किया कि मैं इसलिए आपके साथ शो नहीं कर पा रहा हूँ कि मुझे ये तकलीफ़ हो गई थी। तो मैंने कहा यार मुझे तो नहीं पता था। तो कोई बात नहीं, आप जब ठीक हो जाएँगे तो हम इंशाल्लाह कर लेंगे। फिर उसके बाद कुछ अरसा गुज़रा तो फिर 10-15 दिन पहले फिर मेरी उनसे बात हुई। तो मुझे कहने लगे कि यार अभी भी मुझे नकाहत है। मैं पीटीवी या हमारे दोस्त हैं अज़हर सिद्दीक़ साहब, उनके साथ कभी-कभी एक आधा शो कर लेता हूँ। तो मैंने कहा यार इतना बर्डन अपने आप को करो आप, ज़ाहिर है दिल का मामला है तो इसमें इतना रिस्क ना लो, तो आप रेस्ट करो। क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ में भी नकाहत फ़ील हो रही थी। तो मैंने कहा कि आप ज़रा अपना ख़्याल रखें, शो वग़ैरह होते रहेंगे, कोई बात नहीं। तो अभी चंद दिन पहले तकरीबन कोई 4 दिन पहले मुझे मैसेज आया। अब हो आपको पता ही है कि व्हाट्सएप अजीब-सी एक चीज़ है कि अगर आप ना देखें तो वो नीचे चला जाता है आपका मैसेज, फिर आप ऊपर वाले लोगों को देख रहे होते हैं, तो फिर आप डाइवर्ट हो जाते हैं, तो ये बड़ा ही अजीब-सा एक मामला है। तो वो मैंने नहीं देखा और मैं 2-3 दिन के बाद मैंने जब वो देखा, तो फिर एक फ्रेश मैसेज भी आया हुआ था। और जब मैंने वो मैसेज देखा तो वो चूँकि फ्रेश था तो मैंने फ़ौरन वो देख लिया। तो उसमें ये लिखा हुआ था कि ही इज़ नो मोर। तो वो तो मेरे लिए तो इतना बड़ा शॉक था कि आप यकीन मानें कि मुझे समझ नहीं आई। और फिर चूँकि उनके साथ मेरी दोस्ती थी, तो मेरे जो घर वाले हैं, उनको भी उनके साथ एक ताल्लुक था। तो वो भी जब उनको पता चला तो मेरे तो बच्चे जो हैं उनका अजीब-सा हाल हो गया। वो कहने लगे कि अंकल को क्या हुआ है? तो बड़ा ही ज़बरदस्त उनको भी वो अजीब-सा एक शॉक सा लगा। फिर मुझे समझ नहीं आई कि क्या करें? फिर मैंने जब उनको घर फ़ोन किया, उनकी सिस्टर से बात हुई, उनके भाई से बात हुई, तो फिर उन्होंने कन्फ़र्म किया क्योंकि पहले मैं सोच रहा था कि शायद ये चीज़ सच नहीं हो सकती। तो मैंने सोचा शायद किसी ने फ़ोन उनका हैक कर लिया है और फ़ोन हैक करने के बाद लोग करते हैं ना इस तरह की हरकतें। तो क्योंकि ज़ाहिर है डॉक्टर शाहिद बीइंग अ जर्नलिस्ट पंगे-शंगे भी लेते थे मुख्तलिफ़ लोगों के साथ, मुख्तलिफ़ प्रेशर ग्रुप्स के साथ, मुख्तलिफ़ लॉबीज़ के साथ। तो ये जो हम लोग जर्नलिस्ट होते हैं, इनका कुछ पता नहीं होता कि किसका कोई इंटरेस्ट जो है वो आप जो है वो ख़राब कर रहे हो तो वो रिएक्ट कर सकता है। तो जर्नलिस्ट जो है ना दे आर ऑलवेज़ ऑन द लाइन। तो उस लिहाज से मैंने सोचा कि शायद ये ऐसी बात होगी। फिर मैंने अज़हर सिद्दीक़ साहब को फ़ोन किया। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये मैंने मैसेज देखा है, तो आप कन्फ़र्म करते हैं इसको? उन्होंने कहा हाँ, मैं कन्फ़र्म करता हूँ। उसके बाद फिर मैंने उनकी सिस्टर से बात की और फिर भाई से बात की तो और ये पिछले 3-4 दिन मेरे बहुत ही टफ़ गुज़रे, बहुत ही टफ़ गुज़रे। और
اب دیکھیں دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے تھرسڈے کو ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور وہ ہاسپٹل میں گئے، وہاں پہ ان کا کوئی پروسیجر وغیرہ ہوا، اب اس میں پتہ نہیں کیا ہوا کیونکہ وہ اتنی بری حالت میں نہیں تھے۔ ہمیں یقین نہیں آ رہا کہ وہ کیسے اس طرح دنیا سے چلے گئے، کیونکہ وہ گئے ہیں وہاں پہ کوئی چھوٹا-موٹا پروسیجر ہوا ہے، پتہ نہیں انہوں نے کیا لگایا ہے، تو اور وہ کہتے رہے ہیں کہ مجھے نہ لگاؤ یہ انجیکشنز وغیرہ تو لیکن انہوں نے بہرحال ان کی سسٹر سے پوچھ کے لگا دیا۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے، مجھے حقائق کا نہیں پتہ، لیکن میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ابھی تک ان کی جو باڈی ہے وہ آ، ان کی ہاسپٹل یا ان کے جو انویسٹیگیٹنگ ادارے ہیں ان کے پاس ہے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ پوسٹ مارٹم وغیرہ بھی کیا جائے۔ تو اف دیر از اے فال پلے تو میرا خیال ہے کہ اس کو پرسو کرنا چاہیے اور میں اپنے پاکستانی ہائی کمیشن جو ہیں لنڈن میں ان سے میں گزارش کروں گا کہ یہ چونکہ پاکستانی جرنلسٹ ہیں اور یہ ایک معاملہ پاکستان کے ساتھ ریلیٹڈ ہے تو اس کو ذرا پرسو کریں لیگلی بھی اور پولیٹیکلی بھی تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ معاملہ کیا ہوا ہے اور ہم اپنے طور پر بھی پرسو کر رہے ہیں اور میں نے بھی دوسرے جو ایم پیز وغیرہ ہیں وہاں پہ ان سے بھی بات کی ہے اور ان سے بھی کہا ہے کہ اس کو ذرا دیکھیں آپ 3-4 ایم پی سے بات کی ہے میں نے اور ایک جو جو ہاؤس اپر ہاؤس ہے اس کے بھی ممبر ہیں ان سے بھی بات کی ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی فاؤل پلے ہے، اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز ہے جو کہ انویسٹیگیٹو لیول پہ آنی چاہیے تو وہ ضرور آنی چاہیے۔ پتہ لگنا چاہیے کہ یہ ہوا کیا ہے کیونکہ وہ پاکستان کے انٹرسٹ کو سرو کر رہے تھے اور پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کی خدمت کر رہے تھے اور حق پہ کھڑے ہوئے تھے۔ میں ایک چیز کی گواہی ضرور دیتا ہوں کہ ڈاکٹر شاہد نے ہمیشہ حق کی بات کی ہے اور وہ جو سورہ عصر میں ہم پڑھتے ہیں نا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں اور یہ میں سب دوستوں سے بھی یہی کہوں گا کہ اپنی زندگی میں بھی ایک مقصد بنا لیجئے کہ 4 ٹائپ کے لوگوں کے علاوہ سب لوگ جو ہیں وہ خسارے میں ہیں جو کہ سورہ عصر میں اللہ تعالیٰ نے پورے جامعیت سے بیان کر دیا بلکہ ڈاکٹر اسرار مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ اگر سورہ عصر آ جاتی اور قرآن پاک نہ آتا تو یہ قرآن پاک کا تمام جو میسج تھا وہ سورہ عصر میں موجود تھا۔ کون کون سے لوگ ہیں وتواصوا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنہوں نے ایمان لایا اور جنہوں نے نیک عمل کیے وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اور جنہوں نے حق کی تلقین کی اور صبر کی تلقین کی۔ تو یہی 4 کیٹیگریز ہیں جو لوگ کامیاب ہیں۔ تو ہم لوگ ہمارے لیے بھی ایک سبق ہے کہ اپنی زندگی ہم نے بھی چلے جانا ہے، ہم نے یہاں پہ بیٹھے نہیں رہنا، ٹھیک ہے نا جی؟ ہر جو چیز یہاں پہ آئی ہے، جو چیز زندہ ہے، وہ فانی ہے، اس نے جانا ہے یہاں سے۔ تو اپنی زندگی کا بھی مقصد ہمیں بنا لینا چاہیے کہ ہم حق کے ساتھ کھڑے ہوں، حق کی گواہی دیں۔ شہادت حق جو ہے، یہ بہت بڑا فریضہ ہے، جو کہ ہمیں اپنی زندگی کے ہر لمحے پہ، ہر موقع پہ، ہر جو ٹرن آتا ہے اس کے اوپر ہمیں یہ فریضہ جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ یہی سب سے بڑا ہمارے لیے توشِ آخرت بن سکتا ہے۔ کیونکہ باقی چیزیں دنیا میں جو ہمیں رزق ملنا ہے وہ لکھا ہوا ہے، جس طریقے سے ملنا ہے وہ بھی لکھا ہوا ہے۔ اب ہماری چوائس یہ ہے کہ ہم اس کو اللہ کے ساتھ چل کے لیتے ہیں یا اس کے خلاف چل کے لیتے ہیں۔ تو ڈاکٹر شاہد کے لیے میں بھی دعا کر رہا ہوں، میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ قل هو اللہ شریف پڑھ کے ان کے ایصال ثواب کے لیے ان کو بخشیں اور اس میں مجھے یقین ہے کہ آپ کے لیے بھی ایک ثواب کا بندوبست ہوگا اور ڈاکٹر شاہد کو ہم مس کرتے رہیں گے۔ ڈاکٹر شاہد کی جو لیگیسی ہے وہ یہی ہے کہ جو جرنلسٹ ہیں وہ سیدھے راستے پہ چلیں، حق کا ساتھ دیں اور حق کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کی ہو سکتا ہے آپ کی اوپینین کہیں غلط ہو جائے، کوئی اس طرح کی چیز ہو جاتی ہے، آپ کا انالیسس بھی غلط ہو سکتا ہے، لیکن اس کے بدلے میں کچھ لینا یا اس طرح کی چیزیں کرنا اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا آج جو صحافتی نظام ہے وہ کیوں اتنا کویسچنیبل ہو گیا ہوا ہے کہ ہم نے یہ سب چیزیں چھوڑ دی ہوئی ہیں۔ تو اس کیٹیگری میں ڈاکٹر شاہد جو تھے وہ ایک طویل القامت شخصیت کے مالک تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور آج آپ نے دیکھا کہ میں نے پروگرام کا آغاز بھی نہ میوزک سے کیا ہے، نہ اس کو میں بند میوزک سے کروں گا، لیکن میں آپ سے گزارش یہ ضرور کروں گا کہ ان کے لیے دعا ضرور کریں۔ میرا تو دوست تھا وہ چلا گیا، لیکن یہ ہے کہ ان کے گھر والوں کے لیے، ان کے بہن بھائیوں کے لیے، ان کے دوستوں کے لیے جو لنڈن میں ہیں اور ادھر ہر جگہ پہ ان کے دوست ہیں، سینٹرل ایشیا میں پتہ نہیں کہاں پہ۔ ہی واز ویری وائڈلی ٹریولڈ مین اور ویری امپریسو گائے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے درجات بلند کرے، ان کے لیے منازل جو ہیں آئندہ وہ آسان کرے اور ابھی تک چونکہ ان کی تدفین نہیں ہوئی ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہاں پہ بھی آسانیاں کرے اور آگے جا کے بھی آسانیاں کرے۔ بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا جی۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔